अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तनख्वाहों में 85% तक इजाफे की तजवीज़, बहुत बड़ी खबर। नए पे स्केल, बड़ी खुशखबरी, बहुत बहुत मुबारक हो। फिनांस डिवीजन का ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन आ गया। हमारे सिविल आर्म फोर्सेस, एफसी, रेंजर्स, बहुत बड़ी खबर है जी। बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, बहुत बड़ी परेशानी ख़त्म, बड़ी सहूलत मुतारिफ़ करवा दी गई है। इस पर बात करते हैं। और एक अहम तरीन नोटिफिकेशन आया है कल मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड वर्क्स का, जो हायरिंग में इजाफा हुआ था, रेंटल सेलिंग में 85% तक इजाफा जो हुआ है, ये किन को मिलेगा? बढ़ा हुआ इजाफा किन को नहीं मिलेगा? ये एक अहम तरीन क्लैरिफिकेशन आई है। ये जो क्लैरिफिकेशन मांगी गई थी मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग से, डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से, तो उसकी क्लैरिफिकेशन आई है जी। ये भी एक अहम तरीन नोटिफिकेशन है, इस पर भी बात करते हैं। 85% तक तनख्वाह किन की बढ़ेगी? इससे पहले हमारे बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। पहले भी हमने इस पर वीडियो अपलोड की थी कि घर बैठे आप बायोमेट्रिक करवा सकेंगे। कल भी मैंने इस पर डिटेल वीडियो अपलोड की है, लेकिन वो थोड़ा टाइम लेट हो गई थी, तो शायद आप तक पहुंची नहीं है। तो उसका लिंक दे देता हूँ कि अब आप घर बैठे बायोमेट्रिक करवा सकेंगे। सिर्फ 5 स्टेप हैं और उसके बाद आपके पास सर्टिफिकेट आ जाएगा। लाइव सर्टिफिकेट जमा करवाने के लिए अब ज़रूरी नहीं है कि आप बैंक जाएं, वैसे आप जो पहले का प्रोसेस है वो भी चलता रहेगा। आप घर बैठे बायोमेट्रिक करवा सकेंगे। मुल्क में रहते हैं या मुल्क से बाहर रहते हैं हमारे बुजुर्ग पेंशनर्स, बड़ी परेशानी होती थी। अच्छा, जो नन मैरिज सर्टिफिकेट है वो पहले की तरह ही है जी, वो इससे नहीं होगा। वो आपको फिज़िकली जमा करवाना पड़ेगा, साइन करवा कर। बायोमेट्रिक अब आप घर बैठे करवा सकेंगे। लाइव सर्टिफिकेट फिज़िकली जमा करवाने की ज़रूरत नहीं है, बैंक विज़िट करने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो कर सकते हैं। इजी स्टेप हैं, 5 स्टेप हैं जी। आप ऐप डाउनलोड करें, उसके बाद प्रूफ ऑफ लाइफ का ऑप्शन सेलेक्ट करें, अपना एनआईसी डालें, फेस वेरिफिकेशन करें, उसके बाद फिंगरप्रिंट की स्कैन करें, तो ये इस तरह का सर्टिफिकेट आ जाएगा। अच्छा, इसमें एक परेशानी हो रही है कुछ लोगों को, ये बार बार सवाल भी पूछा जा रहा है कमेंट्स में कि कुछ लोग अपनी वालदा का डालते हैं, या तो लिखा हुआ आ रहा है वालिद की डालते हैं जी कि ये पेंशनर रजिस्टर्ड नहीं है, तो वो अपडेट हो रहा है नादरा का। अभी तक चूंकि सिर्फ 3 दिन हुए हैं, तो ये अपडेट हो जाएगा तो ये परेशानी ख़त्म हो जाएगी। फिर भी अगर है तो आप एक दफ़ा नादरा विज़िट कर लें, कोई भी नादरा का जो आपका करीबी तरीन कोई भी मरकज़ है नादरा का, वहाँ पे जाएं और आप ये कंप्लेन करें तो उसी वक्त वो इसको रजिस्टर कर देंगे। तो ये कुछ लोगों को आ रही है परेशानी कि वो अपने वालदेन का जब कर रहे हैं, अपना हो रहे हैं, आप खुद पेंशनर्स हैं तो। अच्छा, जो पेंशनर्स नहीं हैं उनकी ये बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन नहीं होगी, उनको ज़रूरत भी नहीं है। वो अपना पाक आईडी, डिजिटल आईडी कार्ड बना सकते हैं। इस पर भी इंशाल्लाह बात करेंगे। अच्छा जी, कल एक खुशखबरी आई थी हमारे पंजाब के पैरा फोर्सेस के जो स्पेशल अलाउंस है उनके लिए। ये देखें, पंजाब के मुलाजमीन के लिए आज खुशखबरी आई है। हमारे सिविल आर्म फोर्सेस के लिए नया नोटिफिकेशन आ गया है, ये 26 जनवरी 2026 का। इस पर बात करते हैं। ये देखें, ये स्पेशल अलाउंस ग्रेड 7 से लेके 20 तक 1.5 लाख रुपए पर मंथ। 19वें स्केल का 1,25,000 पर मंथ, 18वें का 1 लाख पर मंथ, इसी तरह ग्रेड वाइज। ये स्पेशल अलाउंस है, पैरा फोर्सेस के लिए स्पेशल अलाउंस है पंजाब से। और जो हमारे ये सिविल आर्म फोर्सेस हैं, इनके लिए ये ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन आया है। ये 26 जनवरी का, ये मिनिस्ट्री ऑफ, ये इंटीरियर मिनिस्ट्री का है, और ये फिनांस डिवीजन का 12 जनवरी का नोटिफिकेशन था। ये कुछ हमारे फोर्सेस के लोग सब मेल भी कर रहे हैं, कमेंट्स में पूछ रहे हैं कि जी इसका हमें क्या फ़ायदा होगा। ये पे स्केल, नए पे स्केल आर्मी के बराबर। तो ये असल उनके लिए है जिनकी पहले ये जो नए पे स्केल आए थे 2024 में आर्मी के बराबर, जिनको अभी तक ये नए पे स्केल नहीं मिले हैं। ये देखें, ये यहाँ पे 9 इदारे हैं जिनको ये मेंशन किया गया था। अब जो नया नोटिफिकेशन आया इसमें 10 हो गए हैं। ये देखें, ये इसमें 10 हैं। तो ये इंटीरियर मिनिस्ट्री ने भी, कौन सी है जी, नारकोटिक कंट्रोल, ये मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर एंड नारकोटिक कंट्रोल। तो ये नोटिफिकेशन है किस के कनेक्शन में, जो 12 जनवरी 2026 को आया था। पे स्केल रिवाइज हुए थे
2024 میں آرمی کے برابر یہ پے اسکیل کر دیے گئے تھے. تو جن کے ہو گئے ہیں ان کو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، جن کے نہیں ہوئے تھے ان کے بھی اب ہو جائیں گے آرمی کے برابر. لیکن فائدہ تب ہے جو آرمی کے برابر الاؤنسز ہیں وہ بھی ملیں. یہ آرمی جو فورسز کو یہ 20% سولجرز کو اور 50% افسران کو ملا، اور اسی طرح ان کے جو الاؤنسز ہیں وہ بھی انکریز ہوئے تھے. 9 جولائی 2025 کا یہ نوٹیفیکیشن ہے. تو فائدہ تو تب ہے کہ یہ اسپیشل الاؤنس بھی دیا جائے اور یہ جو الاؤنسز ہیں یہ بھی آرمی کی طرز پر ریوائز کیے جائیں. آپ کیا کہتے ہیں؟ ہمارے فورسز کے لوگ لازمی بتائیں کہ یہ جو پے اسکیل ہیں ریوائز ہونے کا الٹیمیٹ فائدہ تبھی ہوگا کہ یہ جو الاؤنسز ہیں یہ بھی اور اسپیشل الاؤنس بھی بالکل آرمی کے برابر ہوں اور ہونے چاہیے. اچھا جی، دوسری جو خبر ہے یہ 4 نومبر 2025 کو آیا تھا نوٹیفیکیشن 85% انکریز ہائرنگ رینٹل سیلنگ گریڈ 1 سے 22 تک سب کی تھی. اس میں بھی تھوڑا سا کلیئرٹی تو تھی لیکن کنفیوژن تھی کہ یہ بڑا ہوا اضافہ ملے گا کہ ان کو، کیونکہ نیچے یہ لکھا ہوا تھا یہاں پہ کہ جن کا پہلے ایگریمنٹ ہو چکا ہے ان کو وہی ریٹ ملے گا جو انہوں نے لکھا ہے. تو اس کی وضاحت آئی ہے جی. یہ 27 جنوری 2026 کا نوٹیفیکیشن آیا ہے، اور یہ ڈیفینس ڈویژن نے لیٹر لکھا تھا منسٹری آف ہاؤسنگ کو کہ اس کی کلیریفیکیشن دی جائے کہ یہ سیلف ہائرنگ کا جو ذکر ہے تو بڑا ہوا اضافہ سیلف ہائرنگ کو ملے گا یا سب کو ملے گا. تو بھائی اس کی کلیریفیکیشن میں تو پہلے بھی اس پہ ڈیٹیل ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں کہ جن کی سیلف ہائرنگ ہے، سیلف میں کون کون آتے ہیں؟ آپ کے اپنے نام پہ گھر ہے، آپ کی وائف کے نام پہ گھر ہے، یا آپ کی ڈپینڈنٹ بچے کے نام پہ یا بیٹی کے نام پہ گھر ہے، وہ سیلف میں آتے ہیں. ان کو تو یہ اضافہ مل جائے گا چاہے انہوں نے ایگریمنٹ 1 سال کا کیا ہوا ہے، 2 سال کا کیا، 3 سال کا کیا، اور اس پہ جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے. ہاں، جو رینک وائز یہ اضافہ ہے، یہ جو نیا اضافہ ہے، اس سے اگر زیادہ لکھا ہوا ہے تو وہ نہیں ملے گا، اس سے کم لکھا ہوا ہے تو سیلف والوں کو مل جائے گا. لیکن اگر آپ کا اپنا گھر نہیں ہے اور آپ نے پہلے آپ کا ریٹ یہ تھا، یہ والا ریٹ تھا یہ، اور آپ نے اس سے بڑھا کر لکھا لیکن اس سے کم لکھا ہے جو ابھی نیا آ گیا، تو آپ کو وہی ملے گا جو آپ نے بڑھا کے لکھا ہے، یہ نہیں ملے گا. میں اس مثال دیتا ہوں، یہ 14ویں گریڈ سے 16ویں گریڈ تک 50,198 ہو گیا باقی شہروں میں، اور آپ کا پہلے تھا 27,134. آپ نے جو ایگریمنٹ کیا، سال کا کیا، 2 سال کا کیا، تو اس میں اگر آپ نے لکھ دیا ہے 40,000 تو آپ کو 50,000 نہیں ملے گا، 40,000 ملے گا. لیکن اگر آپ کی سیلف ہائرنگ ہے، آپ کی مکان اپنا ہے، تو بھلے آپ نے 40,000 لکھا ہے، آپ کو 50,198 ملے گا. میرے خیال میں بات سمجھ آ گئی ہوگی. اچھا، کچھ لوگوں کا ایگریمنٹ جو ویسے 3 سال کا بھی ہوا ہے زیادہ تر محکموں میں، اگر آپ کا ایگریمنٹ 6 مہینے کا ہے تو پھر تو اتنی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ کا ایگریمنٹ زیادہ ہے تو اس کا ایک حل ہے کہ آپ مکان چھوڑ دیں، کرائے پہ ہیں آپ آلریڈی، آپ اس کو ڈی ہائر کروائیں، دوسرا مکان ڈھونڈیں. اس میں آپ یہ نہ یہ لکھیں یہ والا، بلکہ ایگریمنٹ اگر زیادہ ہے تو اس کو بھی بڑھا کے لکھیں. 3 سال بعد، 3 سال کا ایگریمنٹ ہوتا ہے اور 3 سال بعد اس نے بھی انکریز ہو جانا ہے. تو میں نے تو پہلے بھی اس پہ ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ آپ ایگریمنٹ سوچ سمجھ کے کیا کریں. تو سیلف ہائرنگ والوں کو پریشانی نہیں ہوتی، لیکن جن کی سیلف نہیں ہے ان کو بڑی پریشانی ہو جاتی ہے. اچھا، یہ جو اضافے ہیں جی یہ مخصوص اداروں کے ہو رہے ہیں. جس طرح FBI کے افسران کو تنخواہوں سے 2 گنا بڑا ایوارڈ ملے گا. ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جو یہ ایک ایگریمنٹ بھی ہوا تھا جس پہ ابھی رحمان علی باجوہ صاحب نے میٹنگ بھی کی ہے، تو اس ایگریمنٹ پہ عمل درآمد کیا جائے اور تنخواہوں میں تفریق ختم کی جائے، نہ کہ تنخواہوں میں اور تفریق بڑھائی جائے. یہ ایک PM صاحب نے کمیٹی بنائی تھی تنخواہوں میں تفریق کے خاتمے کے لیے اور الاؤنسز میں اضافے کے لیے. تو کنوینس میڈیکل ہاؤس اینڈ صاحب کا بڑھنا چاہیے، جو ہمارے پینشنرز ہیں ان کا میڈیکل الاؤنس بھی بڑھنا چاہیے. ہم رحمان علی باجوہ صاحب سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ اس کو ٹیکل کریں. اچھا، تنخواہوں میں 85% اضافہ، یہ کن کا تھا؟ یہ بات رہ نہ جائے. یہ جو ملازمین ہیں پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن اور افسران، ان کی تنخواہوں میں جی 75 سے لے کے 85% تک اضافے کی تجویز ہے. PHEC میں ملازمین کی تنخواہوں میں 75 سے 85% تک اضافے کی تجویز دی گئی ہے. 2017 سے منجمد تنخواہوں میں اضافے کے بعد ڈائریکٹر کی ماہانہ تنخواہ 7 لاکھ تک پہنچ جائے گی. ڈائریکٹر جنرل کی تنخواہ 6,47,000 روپے ہو جائے گی. اچھا، ان کی BPS نہیں ہے، ان کے اسپیشل پے اسکیل ہیں اپنی، اور ان کو پہلے ان کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہوا تھا. اس وجہ یہ بتائی جا رہی تھی کہ جو عام BPS والے ہیں ان سے ان کی تنخواہ پہلے ہی زیادہ ہے. تو اب یہ PHEC کے ملازمین کی تنخواہوں میں
75 سے لے کر 85% تک اضافے کی تجویز ہے۔ پاکستان میں بہت سارے پے اسکیل ہیں، بہت سارے پے پیکج ہیں، اور یہیں پے اینڈ پینشن کمیشن کی ریکمنڈیشن ہے کہ تنخواہوں میں تفریق ختم کی جائے اور ایک ہی طرح کا پیکج ہونا چاہیے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کریں، چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو پریس کر لیں۔ اللہ حافظ۔